الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ساتویں پارے کی تفسیر مختصر خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پارے کے آغاز میں ایسے مسلمانوں کا تذکرہ کیا ہے جو قرآن مجید کو سن کر کے زار و قطار روتے ہیں اور ان کے اوپر رقت طاری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام سن کر کے ان کے اوپر اس کا زبردست اثر ہوتا ہے اور پھر اس کی بنیاد پر وہ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ حبشہ کے رہنے والے عیسائیوں کا واقعہ پیش کیا جا رہا ہے۔ مسلمان جب مکہ کے اندر مختصر سی تعداد میں ابتدا میں تھے، ان کو پریشانی لاحق ہو رہی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا، چنانچہ دو مرتبہ حبشہ کی طرف ہجرت ہوئی۔ وہاں مسلمان آباد تھے، مسلمان وہاں رہتے تھے، اور حبشہ کے بادشاہ نجاشی، اسحمہ نجاشی جو کہ عیسائی تھا، اس کی سلطنت میں، اس کی ماتحتی میں، اس کی حکومت میں مسلمان امن و امان کے ساتھ وہاں رہ رہے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن امیہ غمری کو اپنا مکتوب، لکھی ہوئی شے، لکھی ہوئی چیز دے کر کے، ایک خط لے کر کے بھیجا اسحمہ نجاشی کے پاس کہ جائیے اور جا کر کے انہیں بھی اسلام کی دعوت دیں اور یہ خط ان کے سامنے پیش کر دیں۔ چنانچہ عمر بن امیہ غمری رضی اللہ عنہ لے کر کے گئے اور ان کے سامنے پیش کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو۔ جب اس نجاشی نے اپنے سامنے اس خط کو پڑھا تو حیرت میں ہو کر کے، تعجب کرتے ہوئے، اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سننے کی خواہش ظاہر کی اور مسلمانوں کے داعی اور مبلغ حضرت جعفر بن ابی طالب، جنہیں جعفر طیار کہتے ہیں، ان کو بلا بھیجا کہ آپ آئیں دربار میں، اور سارے مسلمانوں کو بھی بلا لیا کہ سارے کے سارے مسلمان بھی آ جائیں، اور جعفر طیار جو تمام لوگوں کے، سمجھ لیجئے، ایک امیر تھے، ایک دستے کے کچھ لوگوں کے امیر اور وہاں کے داعی بنا کر کے بھیجے گئے تھے۔ جعفر طیار آئے اور کہا کہ نجاشی نے، اسحمہ بادشاہ جو نجاشی تھا، اس نے کہا کہ آپ ہمارے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے، نازل ہوا ہے، اس کی چند آیات، کچھ چیزیں ہمیں پیش کریں، ہمارے سامنے تلاوت کریں۔ اس موقع پر جعفر طیار نے قرآن مجید کی سورہ مریم کی آیات پیش فرمائی۔ جب انہوں نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کی تو اسحمہ نجاشی سن رہا تھا اور دربار کے تمام عیسائی سن رہے تھے، اور جیسے جیسے تلاوت ہوتی جا رہی تھی، اور ظاہر سی بات ہے وہ لوگ عرب تھے،
اور عربی النسل تھے، انہیں عربی کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ سب کچھ الحمدللہ وہ لوگ جانتے تھے، معنی مفہوم ان کے سامنے آ رہا تھا۔ چونکہ مریم علیہ السلام کا تذکرہ ہے اور عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے اور وہ لوگ مذہب کے اعتبار سے عیسائی تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مریم کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کے بچپن کا واقعہ اور عیسیٰ علیہ السلام کی عبدیت، عبودیت اور اسی طرح رسالت کا تذکرہ کیا۔ تو جب انہوں نے اس سورہ مریم کی آیات کو سنا تو وہ زار و قطار رونے لگے، اسما نجاشی بھی زار و قطار رونے لگا اور ساتھ ہی ساتھ اس بادشاہ کے ساتھ تمام درباری بھی رونے لگے۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتویں پارے کی پہلی آیات کے اندر ذکر فرمایا، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جو رسول کی طرف چیزیں نازل کی گئیں یعنی وحی قرآن حکیم، جب انہیں وہ لوگ سنتے ہیں، ترى اعینهم تفیض من الدم، تو اے نبی آپ ان کی آنکھوں کو دیکھیں گے کہ ان کی آنکھیں آنسو بہا رہی ہوگی۔ اللہ اکبر، قرآن مجید کا اثر ان کے اوپر اتنا زیادہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سن کر کے ان کی آنکھیں آنسو بہا رہی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ اس لیے کہ مما عرفوا من الحق، انہوں نے حق کو جان لیا، حق کو پہچان لیا کہ عیسیٰ اللہ نہیں ہے، عیسیٰ ثالث من ثلاث نہیں ہے، تین میں کا تیسرا نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کا بندہ ہے۔ انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں گود میں ہی یہ کلام کیا تھا۔ جب جعفر طیار نے آیت پیش فرمائی تو وہ لوگ سمجھ گئے کہ اللہ کے بندے تھے، یہ اللہ نہیں تھا، نہیں عیسیٰ علیہ السلام خود اللہ نہیں تھے یا پھر تینوں میں سے ایک نہیں تھے، بلکہ یہ اللہ کے بندے تھے۔ وہ زار و قطار رونے لگے اور پھر وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی مدت کے بعد جب دیکھا کہ اسامہ نجاشی کا انتقال ہو گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی کہ آپ کے ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک بادشاہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام صحابہ سے کہا اکٹھا ہو جاؤ، جمع ہو جاؤ، اور صحرا کے اندر جمع ہو گئے، اکٹھا ہو گئے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمام صحابہ سے کہ تمہارا ایک مسلم بھائی، اس کا انتقال ہو گیا ہے، لہذا نماز جنازہ ادا کی جائے گی اور وہ بھی غائبانہ۔ یہیں سے استدلال ہے غائبانہ نماز ادا کرنے کی اجازت اسلام کے اندر موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ نجاشی کی جنازے کی نماز ادا کی اور تمام کے تمام صحابہ نے بھی نماز جنازہ ادا کی۔ تو ابتدائی آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان عیسائی مسلم بھائیوں کا تذکرہ کیا ہے جو نجاشی کے دربار میں رہتے تھے، بادشاہ کے ارد گرد رہتے تھے۔ تمام کے تمام لوگ قرآن مجید کو سن کر کے اسلام قبول کر لیے، دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ میرے بھائیوں، ایک نقطہ یہاں پر بتانا مقصود ہے، وہ یہ کہ ایک داعی جو ہوتا ہے، اس داعی کی ذمہ داری ہے کہ وہ جب دعوت کا کام کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ قرآن مجید کو سیکھیں، قرآن مجید کا معنی اور مفہوم کو بھی سیکھیں، اس کی تلاوت کو بھی سیکھیں۔ اس لیے کہ بعض دفعہ انسان کی وہ باتیں جو قرآن و سنت سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں، ایک لفظ میں انسان جو ہے ہدایت پہ آ جاتا ہے اور سامنے والے کو وہ ذریعہ بن جاتا ہے اس کے لیے ہدایت پہ آنے کا، اور سامنے والے کے دل میں وہ بات اتر جاتی ہے۔ جیسے کہ جعفر طیار ایک داعی تھے، مبلغ تھے، انہوں نے صرف قرآن مجید کی تلاوت کی، سورہ مریم کی تلاوت کی، اور اسامہ نجاشی اور اس کے دربار کے لوگ سارے کے سارے مسلمان ہو گئے۔ کیوں؟ ان کے پاس صحیح علم تھا اور وہ جان گئے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے، چنانچہ سارے کے سارے لوگ مسلمان ہو گئے۔ تو داعی کی ذمہ داری ہے کہ جب بھی وہ دعوت کا کام کرنا چاہے تو وہ پہلے قرآن مجید کو سیکھے اور پھر قرآن مجید کے ذریعے دعوت کا کام کرے، اور دعوتی فیلڈ کے اندر قرآن مجید کا بہت زیادہ
साथ लें और उसके ज़रिए से दावत व तबलीग का काम करें। इसके ज़रिए इंसान के दिलों पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं असर करती हैं और उसकी बुनियाद पर दायरे इस्लाम में दाखिल होने का इंसान का ज़रिया बनता है। कुरान मजीद के ज़रिए लोगों को समझाने की कोशिश करें, क्योंकि कुरान मजीद के ताल्लुक से सारे लोग जो हैं मुत्तफिक हैं कि अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा ये किताब है, उसके अंदर कोई रद्दो बदल नहीं हुआ। इसी तरह से दाई की ज़िम्मेदारी है कि वो बलीग भी हो, बालिग भी यानी बलागत को जानता हो। अरबी के अंदर एक किताब है या समझ लीजिए एक इल्म है, इल्म बलागत। यानी इल्म बलागत का मतलब यानी सामने वाला किस पोजीशन में है, उसकी क्या कैफियत है, उसके सामने दावत का कौन सा पहलू रखना है, इस चीज़ को भी जानना ज़रूरी है दाई के लिए। वरना एक इंसान है जिसके पास दावत का कोई उसूल नहीं, कोई ज़ाब्ता मौजूद नहीं है, मालूम नहीं है, और वो बेचारा सामने वाला सब्ज़ी बेचने वाला सब्ज़ी बेच रहा है, तरकारी बेचने वाला तरकारी बेच रहा है, दुकानदार अपनी दुकानदारी में लगा हुआ है, और वो वहाँ पहुँच करके कहे कि जनाब मैं आपके सामने कुरान मजीद की तिलावत पढ़ना चाहता हूँ, तिलावत करना चाहता हूँ, और मैं आपको कोई कुछ तबलीग करना चाहता हूँ। वो कहेगा जनाब अभी मेरे काम का वक्त है, आप इस वक्त आए हैं जबकि मुझे फुर्सत नहीं और मैं आपकी बात नहीं सुन सकता। तो बली होना चाहिए और जो दाई होगा उसको बलागत का भी इल्म होना चाहिए। इसलिए कि बलागत के अंदर मुख्तज़े हाल यानी सामने वाला किस कैफियत में है, किस कंडीशन में है, वो कौन सी चीज़ सुन सकता है, वो दाई के इल्म में होना चाहिए। ये उसूल और ज़ाब्ते दाई के अंदर अगर ना हो तो उसकी दावत सक्सेस नहीं हो सकती, उसकी दावत के अंदर वो तासीर नहीं हो सकती, वो ताकत नहीं हो सकती कि सामने वाले को खींच करके लाएँ और दायरे इस्लाम में लाने पर मजबूर कर दें, दायरे इस्लाम में दाखिल कर दें, या कम से कम जो है उसे हक बात के सामने ला करके खड़ा कर दें, तो वो ताकत नहीं रहती। इसलिए दाई की जिम्मेदारी है कि जो भी दावत का काम करना चाहता है उसे कुरान मजीद को सीखना बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर वो इंसान दावत का काम नहीं कर सकता है। आगे अल्लाह तबारक व ताला ने हलाल और हराम का इख्तियार किसके हाथ में है उसका तस्करा किया। इंसान के हाथ में हलाल और हराम किसी चीज़ को करना ये इंसान के हाथ में नहीं है, ये इंसान के इख्तियार में नहीं है, ये सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इख्तियार में है। और अगर इंसान अपने तई किसी चीज़ को हलाल और हराम कर लेता है तो ऐसी सूरत में उसे बहुत सारे नुकसान उठाने पड़ते हैं। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाती मा अहल्लल्लाहु लकुम। अल्लाह ने फरमाया कि ईमान वालों जिन चीज़ों को अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए हलाल और पाकीज़ा किया है उसे तुम हराम न करो। एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा अल्लाह के नबी मैंने गोश्त को अपने ऊपर हराम कर दिया है। वजह क्या है? कहा कि जब मैं गोश्त खाता हूँ तो मेरी जिस्मानी शहवत मेरी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, अनकंट्रोल हो जाता है, जिसकी बुनियाद पर मैंने गोश्त को अपने ऊपर हराम कर लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये गलत तरीका है कि जिस चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला ने हलाल करार दिया उसको तुम हराम करार दो, ये बिल्कुल गलत चीज़ है। और ये हराम और हलाल करना ये तुम्हारे इख्तियार में नहीं, ये सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला का इख्तियार है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो तीन लोग आए, उन लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बारे में जानने की कोशिश की कि आप क्या करते थे, आपकी इबादतें क्या हैं। तो उनमें से एक ने कहा मैं रात भर इबादत करूँगा, सोऊंगा ही नहीं। एक ने कहा मैं शादी ही नहीं करूँगा। एक ने कहा मैं रोज़ा ही रखा करूँगा, इफ्तार ही नहीं करूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के ये बात सुनी तो कहा कि तुम लोगों ने ऐसी ऐसी बात कही है। कहा हाँ अल्लाह के नबी। कहा देखो मेरा मामला ऐसा है कि मैं असूमूँ, मैं रोज़ा भी रखता हूँ और अफ्तिरू इफ्तार भी करता हूँ, उसल्ली अरकुदू और मैं रात में नमाज भी पढ़ता हूँ, सोता भी हूँ, सारे काम करता हूँ, सारी इबादतें करता हूँ, मैंने किसी भी चीज़ को अपने ऊपर हलाल और हराम नहीं किया है। जिस चीज़ को अल्लाह ने हलाल करार दिया क्यों अपने ऊपर बिला वजह हराम करते हो? उन्होंने अपने ऊपर शादी को हराम कर लिया, किसी ने अपने ऊपर जो है खाने को हराम कर लिया, किसी ने अपने ऊपर रात का सोना हराम कर लिया, ये सारी चीज़ें जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने
حلال رکھی ہیں، حلال کر رکھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جن چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے تم اس کو حرام مت قرار دو، اس کی بنیاد پر انسان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہیں۔ عثمان بن مظعون ایک صحابی رسول تھے، انہوں نے اپنی بیوی سے کنارہ کشی اختیار کر لی، دور ہو گئے اپنی بیوی سے۔ ان کی بیوی آ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہے، اللہ کے نبی دیکھے یہ عثمان بن مظعون میرے شوہر مجھ سے دور ہو گئے ہیں، الگ تھلگ رہتے ہیں، میرے ساتھ نہیں رہتے۔ اللہ کے نبی نے ان کو نصیحت کیا اور سمجھایا، دیکھو یہ غلط طریقہ ہے، جن چیزوں کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے اس کو حلال رکھو، جن کو حرام قرار دیا ہے ان کو حرام سمجھو۔ تو یہ آیت کریمہ ہمیں اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ حلال اور حرام کا اختیار صرف اللہ کو ہے، کسی اور انسان اور مخلوق کو نہیں ہے۔ آگے بتایا جا رہا ہے، قسم کی تین قسمیں ہیں۔ قسم جو ہم قسم کھاتے ہیں، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، قسم کی تین قسمیں، ایک قسم کی پہلی قسم ہے قسم لغو، اور ایک قسم ہے یمین غموس، عربی میں اسے یمین کہتے ہیں۔ تو ایک یمین لغو ہے، ایک یمین غموس ہے، اور تیسری ہے یا معقدہ۔ تو یمین لغو جیسے عام طور پر ہم بول چال میں قسم کھاتے ہیں، اللہ کی قسم کھا کے بولتا ہوں یہ ہے، تو اسے لغو کہتے ہیں، اس کے اوپر مواخذہ نہیں ہوگا، نہ اس کا کفارہ ہے۔ دوسری قسم جو ہے وہ غموس ہے، یعنی جھوٹی قسم کھانا، یہ اگر کوئی شخص کھاتا ہے تو ایسی صورت میں وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے، اسے گناہ ہوگا، البتہ اس کے اوپر کفارہ نہیں ہے۔ اور ایک ہے معقدہ، ایسی قسم کے جس کے اندر وہ آدمی تاکید کے ساتھ اس کے اندر ارادہ بھی اور نیت بھی سب کچھ رکھے ہوئے قسم کھائے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں نیت اور ارادے کے ساتھ کہ یہ کام ایسا ہوا ہے، اگر وہ آدمی ایسی قسم کھاتا ہے جسے معقدہ کہتے ہیں، اور اگر وہ حانف ہو گیا، اس نے قسم کو توڑ دیا، اس قسم کو پورا نہیں کیا، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر کفارہ ہے۔ اور قسم کا کفارہ کیا ہے؟ اللہ نے قرآن کریم کی آیت میں کہا، 10 مسکین کو کھانا کھلانا، یا ایک گردن کو آزاد کرنا، وثلاثۃ ایام، یا یہ کہ 3 دن کے پیدر پہ روزے رکھنا۔ یہ یمین غموس کے اندر نہیں، یمین لغو کے اندر نہیں، بلکہ معقدہ کے اندر، یمین معقدہ کے اندر یہ کفارہ عائد ہوتا ہے، اگر کسی نے معقدہ یعنی یمین ایسی قسم کھائی جو تاکید کے ساتھ ہو، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر یہ کفارہ عائد ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کفارہ لازم قرار دیا ہے۔ آگے بتایا جا رہا ہے کہ ایسی کسی چیز کے بارے میں سوال کرنا کہ جن کے سوال کا جواب ملنے پر انسان کو تکلیف ہو، ایسے سوال نہ کیا جائے۔ بعض صحابہ کیا کرتے تھے، جیسے ابتدا میں نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تو ان کے نزدیک وحی یقیناً ایک نئی شے تھی، وحی کا نزول جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوتا تھا، نئی نئی باتیں انہیں سننے اور جاننے کو ملتی تھی، یہ یقیناً ایک نئی چیز تھی ان کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے کبھی انہوں نے وہ چیز دیکھی نہیں تھی نہ سنی تھی۔ چنانچہ جب بھی ایسا کوئی معاملہ ہوتا، اللہ کے نبی کے پاس بیٹھتے تو وہ لوگ پوچھتے کہ آپ بتائیے اللہ کے نبی فلاں کا باپ کون ہے، وحی کے ذریعے بتایا جاتا کہ فلاں کا باپ وہ ہے، پوچھے فلاں کا باپ کون ہے فلاں کا۔ تو یہ چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اندرونی طور پر تکلیف دیتی تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کو قرآن کی آیت بنا کر کے کہہ دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم، اے ایمان والو تم ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ اگر اس کا اظہار کر دیا جائے، ان چیزوں کو تمہارے سامنے بیان کر دیا جائے تو تمہیں برا لگے گا۔ اگر کوئی آدمی سوال کر رہا ہے مثال کے طور پر، اور یہ قرآن کا نزول ہو رہا تھا، وحی کا نزول ہوتا تھا، اس دور کا یہ واقعہ ہے، اور یہ باتیں اس وقت کی ہے کہ جب قرآن نازل ہوتا تھا، وحی نازل ہوتی تھی، اس موقع پر یہ سوال ہوتے تھے۔ اگر مثال کے طور پر کوئی آدمی ایسا ہے جو نعوذ باللہ ولد الزنا ہے، یا یہ کہ کوئی آدمی ایسا ہے کہ جس کا باپ کسی زمانے میں غلام رہا ہے، یا کسی کی ماں لونڈی رہی ہے، اگر اس کے بارے میں بتا دیا جائے، سوال کرنے پر کہا جائے کہ تمہارا باپ کون، فلاں غلام ہے، فلاں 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 چرواہا ہے، فلاں لونڈی ہے، تو اس سے اس آدمی کو تکلیف ہوگی نا، اس آدمی کو، سننے والے کو تکلیف ہوگی۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم، ایمان والو جن چیزوں کے بارے میں تمہیں علم نہیں ہے، اور ایسے سوال نہ کرو کہ جس سے جن سوالوں کا جواب ملنے کے بعد تمہیں تکلیف و پریشانی ہو، لہذا خاموشی اختیار کرو۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایسے آدمی کو سب سے بڑا مجرم قرار دیا. ایسے آدمی کو حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بڑا مجرم قرار دیا. جو آدمی کسی چیز کے بارے میں سوال کرے ایسی چیز کے بارے میں جو حلال ہے اور پھر وہ بعد میں جو ہے اس کے سوال کرنے کی بنیاد پر وہ حرام ہو گئی. جو چیز پہلے سے حلال تھی کسی آدمی نے سوال کیا, اللہ رب العزت کی طرف سے فیصلہ ہوا کہ اب سے یہ چیز حرام ہے, اب سے یہ چیز کیا ہے حرام ہے, تو وہ چیز جو ہے اس بندے کے سوال کرنے کی بنیاد پر حرام قرار دی گئی, تو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ آدمی سب سے بڑا مجرم ہے. وہ سب سے بڑا مجرم ہے کیوں؟ ایک حلال چیز سے لوگ فائدہ اٹھا سکتے تھے, اس چیز کو انہوں نے روک دیا اپنے سوال کے ذریعے, قیل و قال کے ذریعے سے, بال کی کھان نکالنے کی وجہ سے انہوں نے اس چیز کی بنیاد پر اس حلال چیز کو حرام کروا لیا, فتویٰ صادر کروا دیا, اللہ کی طرف سے فیصلہ نازل کروا دیا کہ یہ چیز حلال ہونے کے باوجود اب تمہارے لیے حرام ہے, حرام ہے, ناجائز ہے. تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو سب سے بڑا مجرم قرار دیا. آگے بتایا جا رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے جو ماننے والے لوگ تھے وہ لوگ مائدہ کے سلسلے میں دسترخوان کے بارے میں یا اچھی اچھی چیزوں کے بارے میں مانگ کرنے لگے عیسیٰ علیہ السلام سے کہ آسمان سے مائدہ اترے, ایک دسترخوان اترے, کھانے اور پینے بہت ساری چیزیں, اور ہم اس سے جو ہے کھائیں اور پئیں, اس سے فائدہ اٹھائیں اور ہمارے لیے وہ چیز نفع بخش ہو. آپ اللہ سے دعا کر دیجئے کہ آسمان سے وہ چیز اتار دے. اللہ نے کہا اتار دیں گے, لیکن اگر وہ لوگ اس کے بعد ایمان نہیں لائے تو پھر ہم ان کو زبردست سزا دیں گے, اور ایسی سزا دیں گے کہ پھر ایسی سزا اس سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ان کے سامنے مسئلہ رکھ دیا. اتارنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی تکلیف نہیں ہے, اللہ تعالیٰ جو مانگے گا وہ دے گا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اگر وہ لوگ اس کے بعد ایمان نہیں لائے تو پھر ان کے اوپر سخت عذاب نازل ہو سکتا ہے. اس موقع پر عیسیٰ علیہ السلام نے رب العالمین سے ایک دعا کی. کیا کی؟ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انبیاء عالم الغیب نہیں ہیں, انبیاء عالم الغیب نہیں ہیں. انہوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام نے ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا اللہ ربی وربکم, پروردگارہ تو نے جو مجھے حکم دیا تھا لوگوں کو کہنے کے لیے کہ فلاں لوگ فلاں فلاں یہ کام کریں یہ کام کریں, اللہ کی عبادت کریں, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں, جو تو نے مجھے حکم دیا تھا میں ساری چیزوں کو لوگوں کو بتا کر کے آ گیا ہوں, اور وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ, اور جب تک میں ان کے درمیان رہا تب تک تو میں دیکھ رہا تھا, میں گواہ ہوں اس چیز کا. لیکن کہتے ہیں فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ, جب تو نے مجھے وفات دے دی, تو نے مجھے آسمان پر بلا لیا, اٹھا لیا زندہ, اس کے بعد تو ہی ان کا رقیب تھا, نگراں تھا, تجھے سب کچھ علم ہے, مجھے کچھ نہیں علم ہے. اس سے ایک بات معلوم ہوئی کہ انبیاء عالم الغیب نہیں تھے اور نہیں نہ ہیں نہ رہیں گے. کوئی بھی عالم الغیب نہیں سوائے اللہ رب العزت کے, انبیاء عالم الغیب نہیں تھے. اگر عالم الغیب ہوتے, غیب کا علم ہوتا, تو عیسیٰ علیہ السلام یہ نہیں کہتے کہ پروردگارہ جب تو نے مجھے وفات دے دی یا مجھے آسمان پر اٹھا لیا اس کے بعد کیا ہوا وہ مجھے نہیں معلوم. اگر عالم الغیب جو ہوتا ہے اسے ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں, ساری چیزوں کا علم ہوتا ہے, انہیں یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ انبیاء کو عالم الغیب نہیں, غیب کا علم نہیں ہوتا, وہ عالم الغیب نہیں ہوتا. دیکھیں اس سلسلے میں کچھ احادیث موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اپنے امتیوں کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھیں گے تو کہیں گے آنے دو آنے دو, فرشتے انہیں راستے میں روک لیں گے, فرشتے انہیں راستے میں روک لیں گے اور کہیں گے اللہ کے نبی انک لا تدری من احدث بعدک, آپ کو علم نہیں ہے آپ کے انتقال کے بعد انہوں نے کیا کیا نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی دین میں, شریعت کے اندر آپ کو اس کے بارے میں علم نہیں ہے. تو وہ فرشتے ان کو روک لیں گے, پھر اللہ کے نبی بھی کہیں گے صحکن صحکن لمن غیر بعدی, ان کو دور کر دو مجھ سے, مجھے علم نہیں ہے اس کے بارے میں کہ انہوں نے میرے بعد کیا کیا تھا. اگر اللہ کے نبی عالم الغیب ہوتے, جو لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں نعوذ باللہ اللہ کے نبی عالم الغیب تھے یا جتنے بھی انبیاء آئے ان کو غیب کا علم تھا, تو یہ آیت کریمہ اور یہ حدیث پاک بتاتی ہیں
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا، اگر غیب کا علم ہوتا تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں کہتے کہ ان کو آنے دو، اور فرشتے جو ہیں ان کے بعد یہ کہیں گے کہ آپ کے بعد انہوں نے دین کے اندر نئی نئی بدعت ایجاد کر رکھی تھی، پھر اللہ کے نبی کہیں گے کہ ان کو دور کرو، تو پہلے سے اگر علم ہوتا تو پھر فرشتوں سے جواب مطلوب کس چیز کا تھا؟ فرشتوں سے جواب معلوم کرنے کا کیا مطلب تھا؟ یہ تو بالکل غلط بات ہو گئی کہ علم ہونے کے باوجود انسان انجان بن جائے، یہ تو غلط بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا۔ اسی لیے حدیث کے اندر ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے بدعتیوں سے بیزاری کا اعلان کریں گے، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی بات کہیں گے جو عیسیٰ علیہ السلام نے کہی، کیا کہی تھی؟ کہ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، جب تک میں وہاں موجود تھا، ان کے درمیان تھا، تب تک تو میں گواہ ہوں، تب تو مجھے علم ہے کہ کیا انہوں نے کیا کیا نہیں کیا، لیکن فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، جب مجھے وفات ہو گئی مجھے اس کے بعد علم نہیں ہے کہ میرے بعد لوگوں نے کیا کیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی بات کہیں گے جو صالح عبد الصالح یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے کی ہیں، کہیں صحیح بخاری کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہیں گے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ انبیاء علیہ السلام یہ عالم الغیب نہیں تھے، ان کو غیب کا علم نہیں تھا، اگر غیب کا علم ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن یہ بات نہیں کہیں گے اور نہ یہ بات کریں گے، اگر آپ کو علم ہوتا یا علم ہوگا تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کے جواب کا انتظار نہیں کرتے اور ان کو ویسے ہی ان کو دھتلا جدا کر دیتے، دور کر دیتے۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا۔ آگے سورہ انعام کی ابتدا ہو رہی ہے، جانتے ہیں سورہ انعام کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے زیادہ سے زیادہ توحید کے سلسلے میں اور اپنی قدرت کے سلسلے میں ذکر کیا ہے، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کا اظہار فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ انعام کی آیت کریمہ کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا، جب اس قوم کے لوگوں کو دیکھا کہ یہ لوگ ستاروں کو پوچھ رہے ہیں، تو انہوں نے ستاروں کو دیکھا اور کہا یہ میرا رب ہو سکتا ہے، پھر جب وہ غائب ہو گئے تو کہا ایسی چیز جو غائب ہو جائے وہ میرا رب نہیں ہو سکتا۔ یہ اس لیے نہیں کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اس کا علم نہیں تھا یا ابراہیم علیہ السلام والسلام اللہ کی ذات پر ایمان نہیں رکھتے تھے، اللہ کی ذات کو مان چکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو معبود تسلیم کر چکے تھے، لیکن جو قوم اس چیز کے اندر مبتلا تھی انہیں اس چیز کی حقیقت بتانا مقصود تھا کہ جس چیز کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو اور جن کو تم اللہ اور معبود سمجھتے ہو، رب سمجھتے ہو، حقیقت میں وہ رب نہیں، وہ معبود نہیں ہے، جو غائب ہونے والی چیز ہوتی ہے وہ معبود نہیں ہو سکتی، میرا رب تو وہ ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پھر انہوں نے ان لوگوں کے درمیان جو لوگ سورج کو پوچھتے تھے، چاند کو پوچھتے تھے، ان کے درمیان کھڑے ہو کر کے کہا یہ میرا رب ہو سکتا ہے، فلما را القمر بازغا، جب چاند کو دیکھا اس کو روشن تو ان کہا کہ یہ میرا رب ہے، تو جب تک وہ روشن رہا تب تک انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے، جیسے ہی وہ غائب ہوا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ میرا رب نہیں ہو سکتا، جو غائب ہو جائے وہ میرا رب نہیں ہو سکتا۔ اس کے اندر بھی یہ بتانا مقصود ہے ابراہیم علیہ السلام کا کہ اللہ تبارک و تعالی صرف ایک ہے اور وہ زندہ ہے، وہ ہمیشہ رہے گا، وہ غائب ہونے والا نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی جو بھی معبود ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی جو بھی ہیں وہ صرف اور صرف ایک ہے جو عرش پر مستوی ہیں، اور رب العالمین جو ہے وہ غائب ہونے والی شے نہیں ہے، رب العالمین غائب ہونے والی چیز نہیں ہے، جو غائب ہو جائے وہ رب العالمین نہیں ہو سکتا، وہ اللہ نہیں ہو سکتا، وہ معبود نہیں ہو سکتا۔ یہ تین چیزوں کو دیکھ کر کے تینوں مرتبہ ان کا یہ کہنا کہ یہ چیز جو غائب ہو گئی ہے میرا رب نہیں ہے، یہ صرف اس لیے کہ اس قوم کی حقیقت کو بتانے کے لیے کہ جس چیز کو تم رب اور معبود تسلیم کر رہے ہو، سمجھ رہے ہو، یہ غائب ہونے والی چیز ہے، وہ معبود نہیں ہے، معبود حقیقی صرف ایک ہے اور وہ اللہ ہے۔
آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے اندر امن کس سے قائم ہو سکتا ہے، امن شانتی پیس کیسے قائم ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ اگر دنیا والے ایمان لے آئے اور ایمان کے ساتھ اپنے ایمان میں کس ظلم کو شامل نہ کرے، شرک کو شامل نہ کرے، تو پوری دنیا کے اندر امن قائم ہو جائے گا، سارے کے سارے لوگ امن و شانتی میں قائم ہو جائیں گے، امن و شانتی کے اندر آ جائیں گے۔ الذين آمنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون۔ اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لے آئے اور ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو نہیں ملایا، اولئك لهم الامن وهم مهتدون، تو ایسے لوگوں کے لیے امن و شانتی ہیں اور دنیا کے اندر ایسے لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ آج دنیا کے اندر لوگ یہ اعلان کرتے پھر رہے ہیں کہ امن و شانتی کب قائم ہوگی، امن و شانتی کب قائم ہوگی، پوری دنیا کے اندر پیس کب ہوگا، امن کب قائم ہوگا۔ میرے بھائیوں، اسلام کا طریقہ دیکھیے، اسلام کا اصول دیکھیے۔ قرآن حکیم صاف لفظوں میں کہتا ہے جس نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو نہیں منایا وہ آدمی ہمیشہ امن و شانتی میں رہے گا، وہ پیس اور امن کو قائم کرتے ہوئے رہے گا، اور جس نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو ملایا وہ کبھی بھی شانتی میں امن میں نہیں رہ سکتا۔ یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو تشویش لائق ہوئی کہ اللہ کے نبی، ہم میں سے کون ایسا ہے کہ جس سے ظلم نہ ہوتا ہو، ہر ایک اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا یہاں پر ظلم سے مراد وہ ہے جو لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی تھی کہ ان الشرک لظلم عظیم، یہاں مراد شرک ہے ظلم سے، کہ جس نے اپنے ایمان کے ساتھ شرک کیا وہ کبھی سکون میں نہیں رہ سکتا، وہ کبھی امن میں نہیں رہ سکتا، اسے کبھی شانتی نہیں مل سکتی، اسے کبھی پیس نہیں مل سکتی۔ اور جس قوم کے اندر ایمان ہو اور ایمان خالص ہو اور توحید ہو وہ ہمیشہ امن و شانتی میں رہے گی، وہ قوم وہ انسان ہمیشہ امن میں رہے گا جس نے اپنے ایمان کے ساتھ شرک نہیں کیا، شرک کی ملاوٹ نہیں کی، تو وہ انسان جو ہے ہمیشہ امن اور شانتی میں رہے گا اور ہدایت پر رہے گا۔ اور جس قوم میں بھی ایمان کے ساتھ، جس قوم کے اندر ایمان کے ساتھ شرک داخل ہو جائے گا تو پھر وہ قوم تباہ و برباد ہو جائے گی، وہاں پر امن قائم نہیں ہو سکتا ہے، پھر وہاں پر فساد پھیلتا چلا جائے گا اور امن و شانتی ختم ہو جائے گی۔ اگلی آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 18 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نام ذکر فرمایا، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا، اس کے بعد ایک آیت کریمہ پیش فرمائی۔ جو آیت کریمہ اتنی عظیم ہے، اللہ نے 18 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نام ذکر کرنے کے بعد کہا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ یہ سارے کے سارے انبیاء جن کا نام اوپر ذکر کیا گیا ہے، اگر یہ شرک کرتے لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تو ان کے سارے کیا عمل برباد ہو جاتے۔ میرے بھائیوں، بہت بڑی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں ذکر فرمائی کہ انسان عبودیت کے سب سے اونچے مقام پر فائق ہے اور نبوت کے اونچے مقام پر فائق ہے، اتنا اونچا درجہ، اتنا اونچا مقام ملا ہے، مرتبہ ملا ہے۔ اگر اس مرتبے پر فائق ہونے کے باوجود اگر کسی نے شرک کیا، چاہے وہ انبیاء ہو، رسول ہو، اولیاء، کوئی بھی ہو، اگر کسی نے بھی شرک کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں اس کے سارے عمل برباد۔ انبیاء ایسے نہیں ہو سکتے نا، انبیاء تو معصوم عن الخطا تھے، ان سے شرک نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کہہ کر کہ امت کو یہ پیغام دینا ہے، پوری دنیا کے لوگوں کو یہ پیغام دینا مقصود ہے کہ دیکھو انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام تو معصوم عن الخطا ہیں، ان سے کبھی غلطیاں نہیں ہو سکتی، وہ شرک نہیں کر سکتے ہیں، لہذا دنیا کے اندر کوئی آدمی اونچے سے اونچے مقام پر ہو یا نیچے سے نیچے مقام پر ہو، اگر اس نے اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو شامل کر لیا اور اس نے اپنی زندگی میں شرک کیا ہے، تو پھر یاد رکھیے اس کا ایک بھی عمل باقی نہیں رہے گا، چاہے وہ انبیاء ہو، رسول ہو، صالحین ہو، شہداء ہو یا صدیقین ہو، کوئی بھی ہو، کسی بھی کیٹیگری کا انسان ہو، اگر اس نے شرک کیا ہے تو اس کے سارے عمل برباد ہو جائیں گے، گرچہ وہ آدمی کسی بھی مقام پر فائق ہو۔ آج کے دور میں بعض لوگوں کا یہ گمان ہے، مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت کا، ایک بڑے گروہ کا یہ گمان ہے کہ فلاں شخص جو ہے اولیاء اللہ میں سے،
اللہ کے ولیوں میں سے ہیں اور وہ کلم کلنا شک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا تو چادر چڑھاتے ہوئے، یا تو اپنے پاس لوگوں کو بلاتے ہوئے کہ وہ آئیں اور ہمارا پیر چومیں، یا ہمارا بنایا ہوا جو آستھان ہے یا ہماری جو بنائی ہوئی قبر ہے اس کے سامنے آ کر کے چکر لگائیں، طواف کریں، سجدہ کریں۔ میرے بھائیوں، جو لوگ اپنے ایسے لوگوں کو اولیاء اللہ کہتے ہیں، اللہ کے ولی کہتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں آیت کریمہ کا حتمی فیصلہ ہے کہ ان کا ایک بھی عمل باقی نہیں، ان کی ایک بھی نیکیاں باقی نہیں، ساری نیکیاں ان کے برباد ہیں، اور وہ لوگ مشرک ہیں، اور مشرک کبھی اللہ کا نہیں ہو سکتا، وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، اور اللہ کا ولی اللہ کا متقی بندہ اور پرہیزگار بندہ ہوتا ہے، مشرک بندہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ہمیں کبھی بھی اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو ملانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اور کبھی بھی زندگی میں شرک یا شرک کے چور دروازوں میں داخل ہونے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، ورنہ سارے کے سارے عمل برباد ہو جائیں گے۔ جب انبیاء کے اعمال برباد ہو سکتے ہیں تو ہم اور آپ کے عمل کیا ہیں، ہماری اور آپ کی نیکیاں کیا ہیں؟ نہایت ہی معمولی اور چھوٹی سی ہماری نیکیاں ہیں۔ اگر ہم نے کچھ بھی نیکیاں کی ہیں اس کے ساتھ اگر ہم نے شرک کو ملا لیا تو پھر ہماری ساری نیکیاں برباد ہو جائے گی۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے ایک اپنی رؤیت کے سلسلے میں، اللہ تبارک و تعالی کو دیکھنے کے سلسلے میں کہا کہ یہ دنیا کی جو نگاہیں ہیں یہ اللہ تبارک و تعالی کا تدارک نہیں کر سکتی، اللہ تبارک و تعالی کو نہیں دیکھ سکتی۔ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی کو یہ دنیاوی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی، ہاں آخرت میں جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطیف الخبیر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ دنیا کی نگاہیں انسان کی اللہ کو نہیں دیکھ سکتی۔ اس کے اندر ایک بہت بڑا نقطہ اور بہت بڑا پیغام یہ ہے کہ بعض لوگوں کا گمان یہ ہے کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے، جب آپ کو معراج کا سفر کرایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہاں دیکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہاں دیکھا۔ تو اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں اور جن لوگوں کا یہ گمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، وہ یہ آیت کریمہ پڑھ لے۔ اللہ کہتا ہے لا تدرک الابصار، دنیا کی نگاہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ادراک نہیں کر سکتی، اللہ کو نہیں دیکھ سکتی، چاہے وہ نبی ہی کیوں نہ ہو، دنیا کی نگاہ چاہے وہ نبی کی نگاہ ہو یا کسی اور کی نگاہ ہو، اللہ کو دنیا کی نگاہ نہیں دیکھ سکتی۔ ہاں آخرت میں انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رؤیت سے سرفراز کرے گا، جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آپ کو لوگوں کو دکھائے گا، جنتیوں کو۔ اللہ کا دیدار جنتیوں کو کے لیے ہے، یہ تو جنت کے اندر اور آخرت میں ہے، لیکن دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کی نفی کر دی۔ لہذا اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ جو لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھا، یہ بالکل بے بنیاد اور فضول باتیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ادراک کوئی بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا، کسی کی بھی نگاہ نہیں دیکھ سکتی، نہ تو انبیاء کی، نہ رسولوں کی، نہ عام آدمی کی، نہ کسی اور کی، کوئی بھی نگاہیں اللہ کو دنیا کے اندر نہیں دیکھ سکتی۔ یہ چند باتیں ہیں ساتویں پارے کے خلاصے کے طور پر آپ کے سامنے رکھی گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، سارے مسلمانوں کو قرآن مجید کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، اور جب خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔